السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. إن الدين عند الله الإسلام. وإذا قال تبارك وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. قابل قدر صدر اجلاس، علماء اکرام، معزز سامعین اور سامعات، جیسا کہ آپ سب کو اچھی طرح اس بات کا اندازہ ہے، جانتے ہیں کہ الحمدللہ مرکزی مسجد اہل حدیث چار مینار ٹرسٹ بورڈ کے ماتحت ہر مہینہ ایک اجلاس مختلف مساجد میں ہوتا ہے. پچھلے دو مہینے سے یہ سلسلہ رک گیا تھا، رب کا شکر ہے کہ پھر سے شروع ہوا ہے. ان مجلسوں میں ہم کو شرکت کرنی چاہیے، ایسے مجلسوں سے ہم جڑ کر رہیں گے، ہمارے ایمان کی حفاظت ہوگی، ہمارے بچوں کے ایمان کی حفاظت ہوگی، ہمارے بچیوں کی ایمان کی حفاظت ہوگی. مجھے جو عنوان دیا گیا ہے، مختصر وقت میں انشاءاللہ کچھ باتیں اس تعلق سے پیش کروں گا. جیسا کہ آپ نے سنا، مسلم بچیوں، مسلم لڑکیوں کے ارتداد کا جو مسئلہ ہے، اس کے اسباب کیا ہیں اور اس کا حل کیا ہے. پہلی بات، ارتداد کسے کہتے ہیں؟ ارتداد کسے کہتے ہیں؟ ارتداد کا معنی ہے پھر جانا، دین اسلام سے نکل جانا، دین اسلام سے پھر جانا. دین اسلام قبول کرنے کے بعد دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور مذہب میں شریک ہو جانا، کسی اور مذہب کو چلا جانا، اسے کہا جاتا ہے ارتداد. اور جو ارتداد کا شکار ہوتا ہے یا شکار ہوتی ہے، اسے مرتد کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ مرتد کہتے ہیں. بنیادی طور پر مذہب اسلام اللہ رب العالمین کا پسندیدہ مذہب ہے. اللہ رب العالمین اسی مذہب کو پسند فرماتا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی بھی مذہب اللہ رب العالمین کے پاس قابل قبول نہیں، کیونکہ یہ مذہب ہر انسان کی نجات اور بھلائی کے لیے، ہر کوئی اس پر عمل کر سکتا ہے، ہر ایک کو اس کے اندر حق دیا گیا ہے، اس کے اندر عدل ہے، برابری ہے، مساوات ہے، کسی کی حق تلفی نہیں ہوتی. ہر اعتبار سے، سماجی ہو، اخلاقی ہو، معاشرتی ہو، ہر اعتبار سے ہر انسان کو اس مذہب کے اندر تشفی ہو سکتی ہے، تسلی ہو سکتی ہے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین کا یہ مذہب پسندیدہ مذہب ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام. اسی طرح اللہ رب العالمین نے فرمایا، ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ. اللہ رب اسلام کو چھوڑ کر اگر کوئی دوسرا مذہب چاہے گا، اس کی اتباع کرے گا، تو اللہ اسے قبول نہیں فرمائے گا. الحمدللہ ہمیشہ سے اسلام جب سے غالب ہوا، ہمیشہ سے اسلام غالب رہا ہے. دنیا بھر کی سازشوں کے باوجود، مختلف قوموں اور ملتوں کی الغار کے باوجود، طرح طرح کے الزامات کے باوجود، بدنام کیے جانے کے باوجود بھی، الحمدللہ آج کے اس دور میں بھی یہ اسلام ہی کی خصوصیت ہے کہ ان سب کے باوجود بھی لوگ اسلام کی طرف آ رہے ہیں، اسلام قبول کر رہے ہیں. اسلام کی صداقت اور سچائی اور اسلام کی حقانیت کا اندازہ اس سے ہوتا ہے
کہ چاروں طرف سے اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، پھر بھی دنیا میں سب سے پھیلنے والا مذہب مذہب اسلام ہے. اس کی سچائی کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے. یہ سب کے باوجود کیوں غیر ہماری طرف آ رہے ہیں؟ دنیا کے غیر مسلم اسلام کو پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور اس کو حق جان کر اسلام قبول کر رہے ہیں. ایسے وقت میں ہمارے بچے اور ہمارے بچیاں، خاص طور پر مسلم بچیاں، کیوں اسلام کو چھوڑ کر دوسرے مذہب کی طرف جا رہی ہیں، دوسرے مذہب کو قبول کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے لمحہ فکریہ ہے. ہم کو سر جوڑ کر سوچنے کا یہ وقت ہے اور ہمیں تدبیر کرنے کا وقت ہے. جہاں تک ارتداد کی بات ہے، مذہب اسلام کو چھوڑ کر دوسرے مذہب کو قبول کرنے کی بات ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں، بہت پرانی باتیں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ایسے واقعات، اکا دکا ہی صحیح ایسے واقعات ہوئے ہیں. ایک یہودی تھا، اسلام قبول کیا، اور چونکہ وہ پڑھا لکھا تھا تو کاتبین وحی میں اس کا شمار ہوتا تھا، وہی لکھتا تھا، پھر وہ مرتد ہو گیا. مگر اس کے مرتد ہونے کی سزا اللہ رب العالمین نے دنیا والوں کو دکھا دیا کہ جب اسے قبر میں دفن کیا جاتا تھا تو قبر اسے اگل دیتی تھی، قبر سے باہر آ جاتا تھا، اس کی لاش باہر آ جاتی تھی. 3 دن لگاتار انہوں نے اسی طرح کیا، یہودیوں نے اسے قبر میں ڈالا جاتا اور قبر سے پھر جو ہے باہر پڑا رہتا، دنیا ہی میں جو ہے اس کی سزا اسے مل گئی. تو مردہ اسی دور میں تھا، ارتداد کا جو کی بیماری اس دور سے ہی تھی. خاص طور پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب خلیفۃ المسلمین بنے تو ان کے سامنے بہت بڑے بڑے بہت سارے چیلنجز تھے. خاص طور پر 3 بہت بڑی ذمہ داریاں تھیں اور بہت بڑے چیلنجز تھے، 3 خاص طور پر. اب اس میں سے جو سب سے بڑا چیلنج تھا حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے لیے وہ ارتداد کا ہی مسئلہ تھا. دور دراز کے علاقوں میں خاص طور پر مختلف قبیلوں سے خبر آتی تھی کہ قبیلے جو ہیں مرتد ہو گئے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ پورے عزم کے ساتھ، پوری بہادری اور شجاعت کے ساتھ مرتدین کا انہوں نے مقابلہ کیا، ان سے لڑائی کی اور ان کا قتل عام کیا. اور جب تک یہ ارتداد کا فتنہ ختم نہیں ہو گیا، جب تک یہ مرتد ہونے کا فتنہ ختم نہیں ہو گیا، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ان سے لڑتے رہے. حاضرین، یہودی خاص طور پر دین اسلام سے متنفر کرنے کے لیے لوگوں کو ارتداد کے لیے انہوں نے قرآن کے الفاظ میں انہوں نے باقاعدہ سازشیں رچی تھیں. جس طرح آج کل سازشیں رچی جاتی ہیں، انہوں نے ایک سازش رچی قرآن کے الفاظ میں کہ وہ لوگ پوری پلاننگ کے ساتھ اسلام قبول کرتے، صبح اسلام قبول کرتے اور شام ہوتے ہوتے وہ اسلام کو چھوڑ دیتے. اسلام قبول کرنے کی نیت سے نہیں، بلکہ لوگوں کو اسلام سے متنفر کرنے کے لیے، اسلام سے لوگوں کو دور کرنے کے لیے وہ کیا کرتے. چونکہ یہودیوں کے بارے میں مدینہ کے اندر سب کو معلوم تھا کہ یہودی یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، اہل کتاب ہیں، ان کے پاس کتاب کا علم ہے. تو یہ لوگ صبح کے وقت اسلام قبول کرتے اور شام ہوتے ہوتے اسلام کو چھوڑ کر مرتد ہو جاتے، اور لوگوں کو یہ دکھانا چاہتے تھے کہ ہم پڑھے لکھے ہیں، ہم مالدار ہیں، ہم سماج میں ہمارا ایک مقام ہے، ہم ہی اسلام کو پسند نہیں آئے، اسلام ہمیں پسند نہیں ہے، ہم نے اسلام کو چھوڑ دیا، تم لوگ بھی اسلام سے نکل جاؤ. یہ ان کی سازش تھی. قرآن مجید کے اندر اس کا ذکر ہوا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ آل عمران کے اندر، وقال الطائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخرة، کہ صبح اسلام قبول کر اور شام ہوتے ہوتے اسلام سے پھر جا، شام ہوتے ہوتے اسلام سے پھر جا. یہ جو ہے کوئی نئی سازش نہیں، بہت قدیم سازش ہے، پرانی سازش ہے. حاضرین، اگر کوئی مرتد ہو جائے، اسلام کو چھوڑ دے، تو اس کی سزا کیا ہے؟ دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی اس کی سزا ہے. اور اگر اسلامی حکومت ہو، اسلامی خلافت ہو، تو 3 چیزوں کا بدلہ
قتل ہے اس میں سے ایک ارتداد اور مرتد کا بدلہ قتل ہے. مطلب ہندوستانی ماحول میں نہیں, اگر مسلمانوں کی حکومت ہو اور اسلامی خلافت ہو, اسلامی بادشاہ, تو اس کے ماتحت یہ ہو سکتا ہے. اچھا, یہ ارتداد, یہ مرتد جو خاص طور پر ہندوستانی ماحول میں پچھلے 7 سال سے, پچھلے 3 سال کا جو ہمارے پاس ڈاٹا ہے اس کے مطابق 3 سال کے اندر تقریباً 1.5 لاکھ مسلمان بچیاں مرتد ہو گئی ہیں اور غیر مسلمین سے شادی کر لی ہیں. 1.5 لاکھ مسلمان بچیاں. دوستو, بہت بہت ہی غور سے سننے کی بات ہے. اللہ نہ کرے, لا قدر اللہ, اللہ ہم پر ایسا وقت نہ آئے کہ ہمارے گھر میں ہمارے نواسیاں اور ہمارے نواسی کافر پیدا ہو, ہمارے گود میں ہمارے نواسے اور نواسیوں کا جب وہ کھلائے تو کافر ہو, مشرک ہو. ایسا وقت آ جائے گا اگر ہم اس کی تیاری پہلے سے نہ کریں. سیلاب آنے سے پہلے, پانی سر پر ہونے سے پہلے ہم کو بند باندھ دینا چاہیے. 1.5 لاکھ سے زیادہ ہماری بچیاں غیروں کے ساتھ شادیاں ہوئی ہیں, مرتد ہو گئی ہیں, اسلام کو چھوڑ دی ہے, اسلام کو چھوڑ دی. دوسرے لوگ اسلام کی طرف آ رہے ہیں اور ہماری بچیاں اسلام کو چھوڑ کر غیروں کے ساتھ جا رہی ہیں. کیا وجہ ہے؟ بہت سارے اسباب ہیں. کچھ اسباب میں بیان کر کے اپنی بات ختم کروں گا. پہلا سبب, ایمان کی کمزوری. ایمان کی کمزوری. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی جو مختلف قبائل کے اندر ارتداد کا فتنہ پھیلا تھا, اس کی بھی وجہ وہی تھی. ابھی وہ کلمہ پڑھے تھے, ایمان ان کے دلوں کے اندر نہیں بیٹھا تھا, ایمان ان کے اندر مضبوط نہیں ہوا تھا, اسی وجہ سے اسلام سے پھر گئے. اگر ایمان اور عقیدہ ہمارا مضبوط ہو جائے, اللہ رب العالمین پر توکل مضبوط ہو جائے, تو قسم اللہ کی اس کی مثالیں بھی ہمارے پاس موجود ہیں سمیہ کی شکل میں رضی اللہ تعالی عنہا, کہ وہ شہید ہونا پسند کی, اللہ کے راستے میں پہلی قتل ہونا پسند کی, مگر انہوں نے ایمان کو چھوڑنا پسند نہیں کیا. وہ مرتد نہیں ہوئی, وہ اسلام سے دور نہیں ہٹی. شہید ہو گئی, قتل ہو گئی, مگر اللہ کے مگر اسلام کو چھوڑنا پسند نہیں کی. ایمان کی کمزوری کی وجہ سے آپ ذرا جائزہ لے سکتے ہیں اپنے گھروں کا, اپنے اڑوس پڑوس کے گھروں کا, اپنی بچیوں کا, اپنی بہوؤں کا, اپنی بیٹیوں کا, یا اڑوس پڑوس کے بچے اور بچیوں کا, کہ ایمان کتنا کمزور ہے. ایمان انتہائی کمزور ہے, اور ایمان کمزور ہونے کی وجہ سے غیر آسانی سے ہمارا شکار کر لیتے ہیں. تو ایمان کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. دوسری وجہ, دوسرا سبب یہ ہے کہ علم سے دور, دینی علم سے دور, دینی علم کے جگہوں سے دور, دینی علم والوں سے دوری. ایک تو ہمارے پاس دینی علم نہیں ہے, دوسری بات جہاں سے ہم کو دینی علم مل سکتا ہے, شریعت کا علم مل سکتا ہے, وہاں سے بھی ہم دور ہیں, یعنی مسجد سے بھی دور ہیں, مدرسے سے بھی دور ہیں. تیسری بات, جو اہل علم ہیں, علماء ہیں, جن کے پاس دین کا صحیح علم ہے, ان سے بھی دور ہیں. جب دینی علم سے بھی دوری, علماء سے بھی دوری, علم کی جگہوں سے بھی دوری, اور اس طرح علم سے دوری ہونے کی وجہ سے بھی یہ لوگ ہمیں آسانی سے شکار بنا لیتے ہیں, اور بہت جلد مرتد بن جاتی ہیں ہماری بچیاں, بہت جلد ارتداد کا شکار ہو جاتی ہیں ہماری بچیاں. تیسری وجہ, مخلوط تعلیمی نظام. یاد رکھیے, پچھلے 10-15-20 سال پہلے ہماری بچیاں, مسلمان بچیاں اعلیٰ تعلیم میں بہت کمی جاتی تھی, 5, 6, 7, 8 پڑھ لیتی تھی بہت زیادہ. میٹرک پاس ہونے والی بچیاں بہت کم تھیں, کالج تو تھے بھی نہیں, اور کالج میں مسلمان بچیاں نہیں جاتی تھیں, اور اس وجہ سے ہمارے گھروں میں یہ بیماری بھی نہیں تھی, مرتد ہونے کی, ارتداد کی بیماری بھی نہیں تھی. آج اعلیٰ تعلیم کا رجحان ہے, اچھی بات ہے, اونچی اونچی تعلیم حاصل کرنے کی خواہش ہے مسلمان بچیوں کے اندر, اچھی بات ہے, مگر یہ مخلوط تعلیمی نظام, لڑکے اور لڑکیوں کا ایک ساتھ تعلیم حاصل کرنا, ہمارے بچیوں کا دین اسلام سے پھرنے کا, دین اسلام سے کو چھوڑ کر دوسرے ادیان کی طرف جانے کی ایک بہت بڑی وجہ, بہت بڑا سبب یہ بھی ہے کہ دونوں جو کو ایجوکیشن ہوتا ہے, ایک ساتھ بچے اور بچیاں بیٹھ کر پڑھتی ہیں, اس کی وجہ سے بھی ہماری بچیاں مرتد ہو رہی ہیں. چوتھی وجہ, آج کل کا یہ میڈیا, ٹیلی ویژن کی شکل میں, موبائل کی شکل میں, سیریلز کی شکل میں,
कार्टून की शक्ल में कुछ भोले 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 भाले मुसलमान ये समझते हैं कि हमारी ये छोटी छोटी बच्चियां कार्टून देख रही हैं, उसमें क्या है, फितना वहीं से शुरू होता है। कार्टून में क्या दिखाया जाता है आप जानते हैं, वहां भी तो एक लड़का एक लड़की, वो छोटे मासूम ही सही, मगर वहीं से एक बीज डाली जाती है हमारे जहनों में, हमारे बच्चों के जहनों में, कि बच्चा बच्ची के साथ ही होना चाहिए, और उसी ख्याल से उसकी परवरिश होती है, परवान चढ़ती है मेरी बच्चियां कि एक बच्चे के साथ एक बच्ची होना चाहिए, और वो बच्ची बच्चा कैसा हो किसी को पता नहीं, और उसी तरह वो परवान चढ़ते चढ़ते जब बड़ी होती है कॉलेजों को जाती है तो खुद ब खुद उसके अंदर भी किसी और लड़के के साथ वक्त गुजारने की ख्वाहिश होती है, और उसी तरह जो है वो चली जाती है हमारे घरों से। तो ये टेलीविजन सीरियल्स कार्टून गेम्स ये सब हमारे बच्चियों को मुर्तद कर रही हैं। उसी तरह मोबाइल फोन का गलत इस्तेमाल, और मोबाइल फोन के अंदर जो मुख्तलिफ किस्म के जो मीडिया हैं, मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें हैं, चाहे व्हाट्सएप की शक्ल में, फेसबुक की शक्ल में, वगैरह वगैरह, ये भी बहुत बड़ी वजह है। उसी तरह मुर्तद होने की बहुत बड़ी वजह, बहुत बड़ा सबब बेपर्दगी और बेहिजाबी भी है। बचपन से अगर हम अपने बच्चियों को पर्दे के पाबंद बनाएं तो इंशाल्लाह हमारी बच्चियां फिर कभी मुर्तद नहीं होंगी। और एक अहम वजह, बहुत ही अहम वजह यह है कि आज हमारी बच्चियां बड़ी हो जाती हैं, बड़ी उम्र की हो जाती हैं, 30-30 साल की बच्चियां, उनको सही रिश्ता नहीं मिलता। सही रिश्ता ना मिलने की वजह से गैरों की तरफ से उन्हें रिश्ता भेजा जाता है। अब 30 साल की उम्र हो गई, 4-4 बहनें बैठी हैं, 5-5 बहनें बैठी हैं, जाहिर बात है कि हमारे मुसलमान नौजवान हमारी बच्चियों के लिए रिश्ता नहीं भेजते, गैर की तरफ से ऑफर आता है तो ये भी गैर की तरफ चले जाती हैं। बहुत सारे वाकयात इसके अंदर है। ऐसे में हमारे नौजवानों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने अपने माशरा के अंदर ऐसी बच्चियों को तलाश करें और उनसे शादी करें। और एक वजह, बहुत बड़ी वजह, गुर्बत और मुफलिसी भी है। गुर्बत और मुफलिसी की वजह से भी, गरीबी की वजह से भी हमारी बच्चियां गैरों के झांसे में आ जाती हैं और मुर्तद बन जाती हैं। और एक बहुत बड़ी वजह ये भी है, हमारी बच्चियां जो मुर्तद बन रही हैं उसकी बहुत बड़ी वजह माँ बाप का गलत रवैया, बच्चियों के साथ गलत सलूक, माँ बाप की आपस की लड़ाई, माँ बाप का उन बच्चियों के साथ सही तरीके से पेश ना आना, ये भी हमारी बच्चियों को दूसरों की तरफ मायल करने के लिए जो काफ़ी हो जाता है। और आखिरी बात मैं बताकर अपनी बात ख़त्म करता हूँ कि दुश्मनों की एक मुकम्मल साजिश है, मंसूबाबंदी है, प्लानिंग है, उन्होंने बड़ा काम किया है पूरी प्लानिंग के साथ कि किस तरह मुसलमान बच्चियों की जिंदगियों को बर्बाद किया जाए, मुसलमान बच्चियों को अपने दाम में किस तरह फंसाया जाए, किस तरह उनको शिकार किया जाए, और उनकी उनका ईमान भी बर्बाद किया जाए, उनकी जिंदगी भी बर्बाद किया जाए। और बाकायदा इनके लिए उनको फंड आता है, इसके लिए उनको बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है, इस्लाम की बहुत सारी बातें सीखकर हमारे बच्चियों को अपने दाम में फंसा लेते हैं, और इस तरह हमारी बच्चियां उनके फरेब में आ जाती हैं। तो बहुत सारी वजह हैं। मैं आखिर में ही बात बताऊंगा कि यहाँ आमतौर पर मसला हमारे लिए क्या है, आप जो भी यहाँ बैठे हैं, हमारी माएँ बहनें भी बैठी हैं, इनका ताल्लुक मस्जिद से होता है, ये सुनते हैं इनके घरों में ये फितना नहीं, हम उनको बात कैसे पहुँचाएं जो मस्जिद नहीं आते, जिनके बाप भी नहीं आते, जिनकी माँ भी नहीं आती, जो खुद भी नहीं आती, जो किसी दीनी महफिल और मजलिस में भी नहीं आते, उन तक अपनी बात हम कैसे पहुँचाए, ये हमारे लिए सबसे बड़ा मसला है। मस्जिदों से, मदरसे से, उलमा से, दीन से जुड़े हुए लोग इन फितनों से महफूज हैं। फिर से हमको एक मरतबा अपने ईमान को बचाने के लिए, अपने बच्चों के ईमान की हिफाजत के लिए हमको फिर से दीन की तरफ रुजू होना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, पाक परवरदिगार हम सबको ईमान, हम अपने ईमान को मजबूत करने के अल्लाह ने तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हमारी हिफाजत फरमाए, हमारे बच्चों की हिफाजत फरमाए दुश्मनों की साजिशों से, उनके मकर फरेब और चालबाजी से अल्लाह हम सबको बचाए रखे। आमीन। आखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।